बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे। ये जो मेरे चेहरे पे मुस्कुराहट है, जब शो शुरू होने से पहले आपको ये कह दिया जाए कि आप बहुत प्यारे लग रहे हैं, ये वो वाली मुस्कुराहट है। सो आप लोग भी हंसते मुस्कुराते रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए। पता नहीं कितनी ज़िंदगी है, ये ज़िंदगी कब कैसे गुजर जानी है, तो कोशिश कीजिए दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा कीजिए। बड़ा ज़बरदस्त लगा कल सारे सोशल मीडिया पर ये देख कर के सब ने अपने पिक्चर्स अपनी माओं के साथ लगाई है। माओं के तो सारे ही दिन होते हैं, सो अच्छा लगता है आपको अपने, मेरे ख्याल से ज़िंदगी में बड़ा एक प्योर रिश्ता जिसे कहा जाता है ना, वो अपनी माँ और अपने बाप के अलावा कोई रिश्ता ऐसा नहीं है। सो तमाम माओं को सलाम, तमाम माओं के लिए बहुत सारा प्यार, तमाम माओं के लिए बहुत सारी मोहब्बत। अल्लाह ताला सबकी माओं को सलामत रखे, क्योंकि ये आपकी ठंडक तो आंखों की होती है। बड़ा थकावट जितनी मर्जी हुई हो, जितनी मर्जी परेशानी हो, माँ की गोद में आप सर रखें, बड़ा सुकून मिलता है। सो ये मेरे ख्याल से मेरा एक्सपीरियंस नहीं, ये सभी लोगों का एक्सपीरियंस है। आप परेशान हो तो आप जब तक अपनी माँ से अपना मसला ना डिस्कस कर लें, आपको बड़ी उम्मीद होती है कि मेरी माँ मेरे लिए दुआ करेगी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। सो दुआ ये है कि अल्लाह ताला सबकी माओं को सलामत रखे। कल के दिन की मुनासबत से अच्छा, आजकल बच्चे तो बड़ा ज़बरदस्त तरीके से सेलिब्रेट करते हैं। सोशल मीडिया पर हमने देखा कोई गिफ्ट दे रहा है, कोई फूल दे रहा है, कोई केक कटिंग कर रहा है। तो चलते हैं अपने रिपोर्टर्स के पास, उनसे पूछ लेते हैं उन्होंने मदर्स डे किस तरह से सेलिब्रेट किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शायद सिप्रा साहब आपसे आगाज़ कर लेते हैं, कल क्या स्पेशल किया अपनी अम्मा के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, कल मेरी माँ के लिए और हम पूरी फैमिली के लिए स्पेशल दिन था। वैसे मदर्स डे था, लेकिन मेरी अम्मा जो है कल उम्रा करके माशाल्लाह वापस आई, तो आपके लिए तो डबल खुशी होगी। डबल खुशी है। सुबह मैंने उनको एयरपोर्ट से रिसीव किया और उसके बाद घर पे। तो देखें, माँ एक ऐसी हस्ती है कि खैर मुबारक, माँ एक ऐसी हस्ती है जिनकी दुआओं से आज हम इस मकाम पर पहुँचे हैं। बेशक। देखें, परवरिश करना, खाना पिलाना, ये सारा कुछ करना, ये तो उनके हिस्से में आता है, लेकिन जो दुआएं होती हैं ना, इस वक्त जिस एज में हम अब पहुंच गए हैं ना, अब बस दुआएं हैं। वो घर पे बैठी हैं, सफ़ेद बाल हैं जिनको चांदी जैसे बाल कहा जाता है, तो वो घर पे बैठ के दुआएं कर रही हैं। और मेरे साथ तो कई दफ़ा ऐसा हुआ है कि मैं अगर लेट हो जाऊं तो बेगम शायद ना करें मैसेज, लेकिन मेरी अम्मी की कॉल ज़रूर आती है कि आप अभी तक पहुंचे नहीं। तो देखिए, और उम्मीद भी रहती है कि मैं लेट हो गई हूँ, अम्मा तो कॉल करेंगी। तो फिर ये सारी चीज़ें होती है। तो मेरे ख्याल में हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला सबकी माओं को सलामत रखे और उनकी दुआएं हमेशा हमें मिलती हैं। सुमामीन। राव साहब, देखिए, वैसे तो हर रोज़ ही अल्हम्दुलिल्लाह माओं से मोहब्बत जितना आप कर सकें उनके लिए, वो आप कुछ हक अदा नहीं कर सकते। आप कहें ना कि मैंने तारे तोड़ के अपनी माँ के लिए ला लिए, लेकिन वो उसके मुकाबले में वो कुछ नहीं है। आपका वो ज़ाहिर है जो पहली नर्सरी, वो उसके बाद फिर सारी चीज़ों को देखना घर के, और फिर मैं तो इसलिए भी इस हवाले से तो मैं घर में बड़ा हूँ, अपनी वालदा का सब पहला बच्चा। तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र है कि बेहतरीन वक़्त, बेहतरीन जैसे भी हालात थे, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने बड़ी मेहरबानी की। और कमाल मेहरबानी से आज देखें, अल्लाह ताला का शुक्र है कि अगर हम कोई 10-15 साल पीछे देखें तो वी वर नथिंग। अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हर नेमत से नवाजा है। और हम जो डिफरेंस बड़ा ज़रूरी है डिस्कस करना। आजकल हम देखते हैं कि उस तरह से नहीं है जिस तरह से हमने वक्त गुजारा। और मैं तो अक्सर ये बात करता हूँ कि हम आखिरी जनरेशन है जो थोड़ा इखलाकियात और वो अदब व एहतराम को मलूज़ खातिर, गलतियाँ भी होती हैं, इंसान से हुई होंगी डेफिनेटली, तो उसके बावजूद जो है वो कोशिश यही रहती है कि अदब और एहतराम का जो दामन है वो हाथ से ना छोड़ा जाए। इसके अलावा तो आप जितना मर्जी कर लेना, वो मैं फिर से बात करूंगा कि आप वो कम है, ये रिश्ता ही ऐसा वो है। कुछ भी नहीं है जो उन्होंने आपके लिए किया, सेक्रीफाइस किया, आपको अच्छे बुरे हालातों में जिस तरह से आपको पाला पोसा, और फिर जो कुछ भी ऑब्वियसली इस मकाम पर आके आज मुझे एहसास होता है कि मेरी माँ ने किस तरह से हम लोगों को संभाला पाला। जब आप अपने बच्चों को संभालते हैं, रातें जागते हैं, तो फिर बहुत चीज़ों का आपको तब आके एहसास होता है। लेकिन यहाँ पर मैं गुजारिश उन लोगों से करना चाहूँगी जिनके लिए एक माँ को संभालना भारी हो गया है। मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानती हूँ, बहुत सारे ऐसे लोगों के एक्सपीरियंस सुनती हूँ, और फिर ओल्ड एज होम में जो हम हालात देखते हैं, इतनी बड़ी फैमिलीज़ होती हैं, लोगों के 5-5 बेटे होते हैं, माएँ दुआएं मांगती हैं कि हमारे घर बेटा होना चाहिए जो हमें संभाल सके। बेटियों ने तो अपने घरों को चले जाना है। नहीं, मैं बहुत सारी बेटियों को जानती हूँ जो अपनी माँओं को संभाल के बैठी हैं, और बेटे उस माँ को पूछते भी नहीं हैं।
4 बेटे हैं, एक माँ को संभालना सबके लिए भारा हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने आपको जितनी बड़ी ये नेमत दी है उसको अंदाज़ा नहीं आप लोगों को कि आप क्या कर रहे हैं। अपनी माँ से मोहब्बत कीजिए, अपनी माँ का एहसास कीजिए। जिनकी माएँ हैं वो कदर करें, जिनकी नहीं है वो उनके लिए दुआ करें। और जिन्होंने अपनी माँ को होने के बावजूद उन्हें छोड़ दिया हुआ है, और वो अपनी ज़िंदगी, मैं बहुत सारे लोगों को जानती हूँ, मेरे ख्याल से उनसे बड़ा बदनसीब कोई नहीं हो सकता जो माँ की दुआ से, माँ के साथ से महरूम रह जाता है। क्योंकि एक यही रिश्ता है जो ज़िंदगी में, जो दुनिया में सबसे बड़ा और सबसे खूबसूरत और सबसे अहम रिश्ता है। सो अगेन दुआ ये है कि अल्लाह ताला सबकी माँओं को सलामत रखे। आज के प्रोग्राम के आगाज़ की तरफ हमारी आज की टॉप स्टोरीज क्या हैं? ओवर बिलिंग की मद में सारिफिन को अरबों का रिलीफ देने का मामला, लेस्को अफसरान मामले को इल्तबा का शिकार करवाने के लिए मुतहरिक हैं। काश्तकारों को तेल तक पानी की बरवक्त फराहमी की तजवीज़ पर गौर, वज़ीर आला ने सोलर ट्यूबवेल प्रोजेक्ट के आगाज का इंदिया दे दिया। डिफेंस के इलाके में नामालूम चोर ने घर का सफाया कर दिया, 5.5 करोड़ रुपए 12 तोले जेवर चोरी। और वज़ीर खुराक ने मुलाकात की है जी, नान भाइयों से रोटी 15 रुपए की अब मिलेगी। ये हैं आज की खबरें। शाहिद सिप्रा साहब की लीड स्टोरी है, उनकी तरफ चलेंगे। ओवर बिलिंग पर रिलीफ देने की बात तो की जा रही है, लेकिन इसमें रुकावट बनते जा रहे हैं जी अफसरान। अब ये बंद कैसे तोड़ा जाएगा शाहिद सिप्रा साहब? देखें, सबसे पहले तो आप वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने ऐसे केस को हाथ डाला है जिस पर मुल्क की तारीख में कभी किसी ने जिसको नहीं पकड़ा। दूसरी बात कि इस पे हम पहले बाद में आ जाते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको क्रेडिट मिला है, जिनको लाखों रुपए में क्रेडिट मिला है। मेरे पास भी बिल्स आए हैं, लोगों ने दुआएं भी दी हैं। 58 लाख 45 लाख का क्रेडिट मिला है। मतलब आपका बिल जो 60 लाख हमारे मुल्क में वापस आपकी जेब में गए हुए पैसे आ जाए, मुमकिन नहीं है भाई। 58 लाख 45 लाख 50 लाख ये तो नॉर्मल है ना। ये छोटे कारखाने, एम्ब्रॉयडरी होगी, तार बनाने वाली फैक्ट्री होगी, ये प्लास्टिक दाना फैक्ट्री होगी, ये छोटे कारखाने जो छोटे लोग अपना रोजगार बनाए, इनको मिल रहा है। करोड़ों रुपए इंडस्ट्री को भी मिले होंगे, वो भी चीज़ें अब सामने आ जाएंगी। मैं कंज्यूमर्स को 2-3 बातें बताना चाह रहा हूँ कि ओवर बिलिंग में इस वक्त जो बिल उनके घरों में आ रहे हैं या उनकी फैक्ट्रीज में आ रहे हैं, जिस बिल के साथ CR लिखा हुआ है, क्रेडिट लिखा हुआ है, और उस पर एक एडजस्टमेंट का बॉक्स है, उसके अंदर यह रकम लिखी हुई है, वो अगर आपकी रकम क्रेडिट या CR के साथ आ रही है तो बराह रास्त वो आपकी ओवर बिलिंग थी जो लेस्को ने ख़त्म की है। अगर लेस्को ने ख़त्म नहीं की तो उसमें 2 और बॉक्सेस हैं, एक एरियर का है और एक उसमें डेफर्ड अमाउंट का है। ठीक है। अगर आपके बिल में आज करंट बिल तो आपका ओवर बिलिंग के बगैर है, लेकिन माजी में जो ओवर बिलिंग हुई है अगर वो एग्जिस्ट कर रही है आपके कनेक्शन पे, तो एरियर में जो अमाउंट पड़ी है वो अभी ओवर बिल्ड है, वो लेस्को ने नहीं निकाली। और अगर आपके डेफर्ड अमाउंट के खाने में पड़ी है जो अमाउंट वो ओवर बिल्ड है, वो अभी नहीं निकाली। तो बराह रास्त FIA के पास जाएं और उनको अपना ये बड़ी स्पेशल इन्फॉर्मेशन है, मैं अपने सोशल मीडिया पर भी शेयर करूंगी। ये बहुत जबरदस्त इन्फॉर्मेशन है। अगर आप चाहते हैं कि आपके गए हुए पैसे आपको वापस मौसूल हो जाए, तो आपने डायरेक्ट FIA पे जाकर ये सब चीजें, ये बिल्स उनको दें, ये इनको क्रेडिट ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। उसकी क्या वजह है कि अभी तक 30% दिया है। FIA ने 93 करोड़ यूनिट्स की हैं, 83 करोड़ 93 हो गया, उसमें 10 करोड़ ऐड हो गया है। लेस्को ने अपना जो किया है, जो कैलकुलेशन की है, वो 98 करोड़ की है। 98 करोड़ 22 लाख यूनिट्स की बनती है, अंदाजा लगाएं। ये उसमें अभी 30% रिलीफ मिला है। अब क्या कह रहे हैं आप, अच्छा पिछली दफा 30% रिलीफ मिला है, इनका 22-23% लाइन लॉसेस बढ़े हैं, खसारा बढ़ा है। ठीक है, बढ़ता है, बढ़े। आपने जो नुकसान किया हुआ है वो आप आवाम नहीं उस पर जाएगी, आपने उसको भुगतना है, लेस्को ने उसको भुगतना है। अब अगर दोबारा ये क्रेडिट एडजस्टमेंट मजीद 30% देते हैं तो फिर लॉसेस बढ़ेंगे, और जब 100% पे ये जोक जाएंगे तो लेस्को आपकी कम अज कम 43 या 44% लॉस पे जाएगी। जब लॉस लेवल इतना बढ़ेगा तो फिर ऑफिसर्स को अपनी गर्ददें जो हैं वो उनको नजर आ रही हैं कि हम फंदे में चले जाएंगे। इसलिए अब कोशिश कर रहे हैं कि FIA ने आज प्लान मांगा है। प्लान क्या है, मैं तो सिंपल बताता हूँ कि SDO और जो मुतलका एक्सीएन और रेवेन्यू ऑफिसर एज पर नेपरा रूल, उनके पास टोटल अख्तियार है कि अगर ओवर बिल्ड यूनिट्स हैं तो ये 3 बंदे निकाल सकते हैं। उसके बाद प्री ऑडिटर बैठा है, उसको प्री ऑडिट करे और फीड कर दे।
اتنا سا پروسیس ہے، لیکن اس کو گمبھیر کیوں کیا گیا، کمیٹی کیوں بنائی گئی؟ تاکہ ڈیلے ہو تھوڑا، لاس لیول جو ہے وہ نہ بڑھے اور کمپنی کا خسارہ سامنے نہ آئے۔ براہ راست اس کا ایفیکٹ کیا ہے کہ جو لیسکو جو عوام کو ریلیف دینے کی بات ہو رہی ہے اس میں رکاوٹ ہے۔ بورڈ آف ڈائریکٹرز کے پاس جانا چاہ رہے ہیں، کیا سمری بنا رہے ہیں کہ 17 ماہ میں ہم لوگ ختم کریں گے۔ بھائی 17 ماہ میں کیوں ختم کریں گے؟ جب آپ اوور بلنگ کر رہے تھے آپ پوچھ کے کر رہے تھے، آپ کسی کمیٹی یا کسی آفیسر یا بورڈ آف ڈائریکٹر سے پوچھ کے آپ کر رہے تھے، اوور بلنگ تو آپ خود کر رہے تھے۔ اب جواب دے بھی یہ خود ہیں، ایف آئی اے نے آج پلان مانگا ہوا ہے۔ میں کہتا ہوں ایف آئی اے کی اتھارٹی لاہور زون کی ہمیشہ منسٹر صاحب نے تعریف کی ہے، جو یونٹس اوور بلڈ ہیں سمپل ایک ہی بات ہے کہ ان کو کریڈٹ دیں لوگوں کو، اگر وہ کریڈٹ دیتے ہیں تو لوگوں کو فائدہ ہے، ادروائز کریڈٹ نہیں ملتا تو یہ اتنی بڑی جو کمپین بنی جو کہ نیشنل لیول تک چلی گئی۔ باقی ڈسکوز کے بھی لائن لاسز بڑے ہیں، یہ صرف لیسکو کے نہیں بڑے، گیپکو کے بھی بڑے ہیں، آئی ایس کو ڈاؤن ہوئی ہے، فیسکو ڈاؤن ہوئی ہے، باقی اس کے ساتھ دیگر جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں ان کے ہیسکو کے بھی لاسز بڑے ہیں، ملتان کے بھی بڑے ہیں۔ یہ سارے کیوں بڑے ہیں؟ یہ جہاں جہاں اوور بلنگ تھی اس کی وجہ سے لائن لاسز بڑے ہیں۔ اب ایک اور بات کی جاتی ہے جی کہ بورڈ سے اگر ہمیں منظوری ملتی ہے تو شاید تھوڑا وقت مل جائے گا۔ بورڈ کس حیثیت میں دے گا راؤ صاحب کہ اوور بلنگ؟ بورڈ تو ہے ہی نہیں۔ ہاں کیا کس طرح نکالا؟ ہاں بورڈ تو خیر اس وقت ایگزسٹ نہیں کر رہا، تحلیل ہو چکا ہوا، بورڈ تو ہے دلیل ہی نہیں اور کچھ ریزائن کر گئے، مطلب تھوڑے ممبر رہ گئے۔ اب ایک اور بات کچھ دن پہلے آئی کہ ہم احتساب کا راستہ اپنا رہے ہیں لیسکو، ٹھیک ہے احتساب ہونا چاہیے، اگر ڈپارٹمنٹل انکوائری ہوتی ہے تو کرنے، لیکن دو لوگ نہ ہی سمجھیے نا، نہیں ایک اور ایسے نہ کریں نا، اب میں بتاتا ہوں، آپ احتساب کا تھوڑا سا مجھے ٹائم دے، میں بتا دوں احتساب کا عمل دیکھیں۔ شاہپور ڈویژن کا پہلی ایف آئی آر ہوئی، ایف آئی اے نے پہلی ایف آئی آر رمضان شریف میں دی، شاہپور ڈویژن اور اس میں سابق ایکسین کو گرفتار کیا۔ شاہپور ڈویژن کے جو حالیہ ایکسین تھے آصف جاوید، انہوں نے 0 اوور بلنگ کر دی، انہوں نے 1% بھی نہیں رہنے دی، بڑا پریشر آیا، بڑا کچھ ہوا، اس نے سارے یونٹس نکال دیے، انہوں نے کہا میں نے ایکچول بلنگ کرنی ہے، نہ سی او کی مانی نہ کسی کی مانی۔ لیسکو چیف نے کیا کیا؟ پرانا ایک شوکاز نوٹس نکالا جب وہ پچھلی پوسٹنگ پہ تھا، اس میں اس کو ٹرمینیٹ کر دیا۔ اندازہ کریں صرف اس وجہ سے کہ میں جو کہہ رہا تھا نہیں کیا، لیکن چلو دوسری صورت میں اس کو نوکری سے نکال دیتے ہیں، نکال دیا، یہ 3 دن پہلے نکال دیا۔ اس کے بعد سب سے زیادہ جس سرکل میں اوور بلنگ کے خلاف کمپین ہوئی، یونٹس لوگوں کے نکالے گئے، وہ سینٹرل سرکل جہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے ایس سی کو او ایس ڈی بنایا، اس کو شوکاز نوٹس دے دیا۔ مجھے یہ بتائیں کہ یہ چیزیں اب ایف آئی اے کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ آپ نے ایس سی کو او ایس ڈی بنا کے شوکاز نوٹس تو دے دیا ہے، لیکن جب ایس سی کو ایف آئی اے نے گرفتار کیا اس وقت آپ لوگ چلے گئے ہیڈ کوارٹر کے، ایف آئی اے ریڈر نہیں ہے، ایس سی کی ذمہ داری نہیں ہے۔ بھائی اگر ایس سی کی مقدمے میں ذمہ داری نہیں ہے تو پھر آپ کا جب وہ سیٹ پہ بیٹھا آپ اس کو او ایس ڈی کیوں بنا رہے ہیں؟ پھر اس کی پھر بھی ذمہ داری نہیں ہے۔ یہ دورہ معیار چل رہا ہے، لیسکو چیف ادھر بھی کھیل رہے ہیں ادھر بھی کھیل رہے ہیں۔ اب کیا ہو رہا ہے؟ لیسکو چیف کی اس کو 68 لاکھ تنخواہ سے غرض ہے، اس کو اپنی مراد سے غرض ہے، اس کو اپنے جو پرکس اینڈ پریویلیجز ہیں اس سے غرض ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ لوور سٹاف کی بات کرتے ہیں تو ان کو بھی اپنے پرکس اینڈ پریویلیجز سے غرض ہے۔ جو ایکسینز آج کل ہر ایکسینز جو ہے وہ اپنا دروازہ بند کر کے بیٹھا ہوا ہے اور ہر وقت وہ کوئی ٹیم تو نہیں آ رہی ایف آئی اے کی، اس طرح کی نوبت بھی ہے۔ تو انہوں نے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے لوگوں کے چکر لگا کے لوگوں کو چکرا دیا۔ ایک تو دیکھیے سپرا صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ ایک 3-4 مرلے کی ایک کارخانہ تھا، اس کو 5.5-6 لاکھ روپے بل آیا، وہ آپ نے مہربانی کی اور اس کے بعد پھر وہ اس وقت تو وہ نکال دیا گیا، سبزہ لیسکو جو ایکسین سبزہ بیٹھتے ہیں انہوں نے نکال دیا، لیکن بعد میں پھر آ گیا۔ میں نے ان سے پھر یہی مشورہ دیا کہ میں نے کہا یار اس کا خود ہی محنت اللہ کر کے تو وہ کر لیں۔ تو یہ اس طرح کے ہمارے جو جاننے والے ہیں وہ کیسز کا تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے، لیکن یہ آپ 83 سن رہے تھے، 93 اور اب سپرا صاحب نے 98 کروڑ کا فگر دیا ہے، یہ غیر معمولی بات ہے۔ اور یہ نوبت آئی کیوں؟ سب سے پہلے تو یہ جو اوور بلنگ کرنے والے لوگ ہیں یہ دے شوڈ بی ٹیکن ٹو ٹاسک۔ اگر آپ ان کو مثال نہیں بناتے تو کیا عوام کا پہلے کم خون نچوڑا جا رہا ہے جو اوور بلنگ کرنے جا رہے ہیں؟ اور میں کل ہی چارٹ دیکھ رہا تھا بجلی چوری کے حوالے سے، لائن لائسنس کے حوالے سے، کہ 5% ہے پنجاب میں، پنجاب کی جو لیسکو کے پاس جو ایریا ہے 5% ہے اور باقی سب سے کم ہے، باقی تمام ڈسکو سے کم ہے لیسکو میں، اس کے باوجود اوور بلنگ ہے۔ حد نہیں ہے کہ آپ نے مطلب سمجھا کیا ہوا ہے؟ مطلب ہم سمجھ رہے ہیں 83 کروڑ بڑا ہے، 93 میں آپ کو بتاؤں یہ جو ذکر کر رہے ہیں کہ ان کو مثال بنانا چاہیے، بڑا سمپل ہے۔
2 سال میں یہ اوور بلنگ کا زیادہ جو ہے وہ چیزیں اس کی شرح بڑھی، اور پچھلے 1 سال کے دوران لیسکو کو 13% لائن لاسز سے 9% پہ لایا گیا. یہ 4-5% جو ڈیکریز ہوا یہ اوور بلنگ پہ ہوا. آپ ان لوگوں کو پکڑ لیں، یہ 1-2 کے اندر جو تعینات رہے ہیں تو بڑے آسانی سے اس کا حل نکل آئے گا. یہ تو اب ایجنسی نے کرنا ہے، آپ کے تحقیقاتی ادارے نے اس کو آگے بڑھانا ہے. ہم بھی بجلی چوری کی حوصلہ شکنی کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بجلی چوروں کے خلاف کرنا جی حوصلہ شکنی بجلی چوری کی ہوتی ہے، لیکن بجلی چوری جب ہو جائے تو اس کے اوپر جو ظلم آپ اوور بلنگ کی صورت میں کر رہے ہیں تو ان کو بھی کٹہرے میں لانا جانا. سب کو بھگتنی پڑتی ہے نا ایکولی. ایک اور سسپینشن ہوئی ہے جو احتساب پہ کر رہے ہیں. ایسی سعود ظفر اللہ سانگی کو معطل کیا گیا، معطل کیا ہے جی، آپ کے ناقص کارکردگی ہے. ٹھیک ہے اس نے بھی ریلیف دیا ہے کافی، اس کے بھی لائن لاسز بڑھے ہیں. معطل کیوں کیا ہے؟ کچھ دن پہلے ایک میٹنگ ہوتی ہے، اس میں لیسکو چیف ایس سی کو کیا کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں آپ کی کارکردگی ٹھیک نہیں ہے. اب میں نے آپ کو نہیں پوچھنا، میں نے آپ کو سفارشی کو پوچھنا ہے. یہ لیسکو چیف کہہ رہے ہیں، آن ریکارڈ ہے. مطلب یہاں پہ الٹی گنگا بہ رہی ہے. مطلب آپ دیکھیں، آپ ایڈمنسٹریشن کے لیول چیک کریں کہ میٹنگ میں کہہ رہے ہیں کہ میں نے آپ سے نہیں پوچھنا، میں نے آپ کو سفارشی کو کہنا ہے کہ جناب یہ بندہ کام ٹھیک نہیں کر رہا. تو جب وہ اس کے بعد اس کو سسپینڈ کر دیا. آپ ذاتیات پہ جب آ جائیں گے نا چیزیں تو پھر وفاقی وزیر داخلہ اس میں انٹرفیئر نہ کریں تو کیسے پتا چلنا تھا کہ یہ اوور بلنگ نہیں ہونے دے. آپ دیکھیں سلسلہ چلتا آ رہا ہے اور اب گرمیوں میں انہوں نے خود بجلی چوری کروانی تھی. اس کے بعد شاہد سپرا صاحب بھی ایگری کریں گے، یہ وہ معاملہ ہے کہ جہاں پر اس کو روکا، بریک لگی تو دوبارہ وہی کچھ شروع ہو جائے گا. اس پہ تو اور یہ اب 11 ماہ مسلسل لاسز بڑھنے ہیں. 11 ماہ مسلسل پورا سال یہ اوور بلنگ ایز پر ریڈنگ کریں گے ریڈنگ، اور پورا سال کمپنی کے لائن لاسز بڑھیں گے. جس مہینے آپ کے کمپنی کے لائن لاسز ڈیکریز ہوئے سوائے نومبر کے، آپ ایسے سمجھے کہ اوور بلڈنگ کی. ہم نے اس بات کو مذاق سمجھتے تھے کہ 4800 میگا واٹ بجلی کے ایوز جو ہے وہ 10,800 کو چارج کرتے ہیں. اس طرح سے وہ اس کو ڈبل کر کے تو کم ہے آپ کی اگر کیپیسٹی تو بل کیسے آپ اوور چارج. لیکن اب بڑی اچھی چیز یہ ہے جی، شاہد سپرا صاحب نے بتا دیا ہے، پورا معاملہ سمجھا دیا ہے. اگر آپ کو لگ رہا ہے اوور بلنگ ہوئی ہے، جو طریقے کا شاہد سپرا صاحب نے بتایا، آپ FIA سے ضرور رابطہ کر سکتے ہیں. ہم بریک کے بعد آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے. خوش آمدید آپ کو ایک بار پھر سے کہیں گے. اب ہم آ رہے ہیں جی اپنی اگلی خبر کی طرف، اور وزیر اعلیٰ نے سولر ٹیوب ویل پروجیکٹ کے آغاز کا اندیا دے دیا ہے. وزیر اعلیٰ سے وزیر آبپاشی کاظم پیرزادہ کی ملاقات ہوئی ہے. مزید اس کی ڈیٹیلز خبر کی کیا ہیں جی، ہم راؤ صاحب کی طرف چلیں گے. راؤ صاحب کی خبر ہے جی. راؤ صاحب دیکھیں، گزشتہ روز وزیر آبپاشی کاظم پیرزادہ نے ملاقات کی تھی وزیر اعلیٰ سے، اور وزیر اعلیٰ نے اپنی پہلی تقریر میں کچھ زراعت کے حوالے سے اور آبپاشی کے حوالے سے کچھ انیشیٹیوز کی بات کی تھی، جس میں کلیدی کردار ہے کہ آپ کے جو کھالے ہیں 8,000 سے زائد یہ کھالے ہیں جن پر بلینز آف روپیز لگا کے تو ان کو پکے کرنے کا ایک پروجیکٹ شروع کرنے جا رہے ہیں. ویسے یہ ہر دور میں اس طرح کے کام جو ہیں وہ یہ مجھے یاد ہے شوکت عزیز صاحب پرائم منسٹر تھے تو انہوں نے بڑا کریڈٹ لیا تھا کہ میں نے کھالے پکے کر دیے اور پانی ضائع ہونے سے بچا دیا. اس کے بعد پرویز الہی صاحب نے بڑا یہ کریڈٹ لیا، پھر شہباز صاحب نے، اور بزدار صاحب نے کہا میں نے تو اخیر ہی کر دی ہے نا، میں نے تو حد کر دی ہے. تو اور واقعی وہ حد کر کے گئے ہیں. اور اب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ نے جو پہلی تقریر میں جن اہداف کا میں نے چونکہ وہ پوری سنی تھی جو اسمبلی میں انہوں نے کی، اس میں سے وہ اپنے ٹارگٹ کے پیچھے ضرور ہیں، ٹارگٹ کو وہ بھول نہیں پا رہی، اس پر کنٹینیوسلی میٹنگز بھی چل رہی ہیں. لیکن اس میں اس کے ایگزیکیوشن میں جس طرح سے ہیلتھ کے حوالے سے جو ان کے انیشیٹیوز تھے، جس طرح سے ان پر ایگزیکیوشن ہوئی ہے، اس طرح سے زراعت اور دوسرے جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان پر ایگزیکیوشن مجھے لگتا ہے کہ پرابلم آ رہی ہے، جس کی وجہ سے یہ 1-to-1 ملاقات ہے. اور جو فوٹو جاری کی ہے، اگر آپ وہ فوٹو دیکھیں اخبار کی تو وہ انگلی ایسے ان کی ایسے انگلی ہے، تو یہ شاید سگنل بھی ہے جاننے والوں کے لیے کہ تھوڑا منسٹر صاحب کو کہہ رہی ہیں کہ ٹائٹن یور بیلٹس. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ اپنے ہر انیشیٹو کے اوپر فوکس بھی کیے ہوئے ہیں، اپنے لیگ سے انہوں نے نوٹس بنائے ہوتے ہیں جو ان کی روٹین ہے. تو اللہ کرے کہ جو کچھ پلان کر رہے ہیں وہ اپنے ود ان دا ٹائم فریم اس کو مکمل کریں تو اس سے یقیناً بڑے فوائد ہوں گے. جو سولرائزیشن کی بات کی جا رہی ہے، سولرائزیشن کے حوالے سے یہ بھی ہم بڑے عرصے سے سنتے آ رہے ہیں کہ کسانوں کو ریلیف ملے گا، بالکل، اور ہمارے ساتھ بھی چونکہ چھوٹے سے کسان موجود ہیں تو ان سے جانا جا سکتا ہے کہ ریلیف دینے کے دعوے تو بڑے کیے جاتے ہیں، لیکن جو گندم کے حوالے سے آپ نے جو حشر کیا کسان کا وہ آپ کے سامنے ہے.
آپ نے اگر خود گندم نہیں خریدنی تو پھر ایٹ لیسٹ جو قیمت آپ نے مقرر کی ہے وہ حقائق کے برعکس کیوں کی ہے؟ پھر آپ قیمت ہی 3300 روپے مقرر کر دیں، اگر 3300 روپے میں بکنی ہے تو پھر قیمت ہی وہ مقرر کریں تاکہ اس پر کم از کم جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کو تو آپ انفورس کر سکیں کو. اب آپ نے قیمت مقرر کر دیا 3900 روپے اور پرائیویٹ سیکٹر کہیں 3000، 2800، کہیں 3300 اور یہ ریٹس اس دوران 2200 راو صاحب 2200 اور اوبیسلی کوئی چارہ نہیں. اور بعض جگہوں پہ تو ایسی شکایات بھی ہیں کہ 3 ماہ کے کریڈٹ پر گندم جو ہے وہ کسانوں کو دینی پڑی ہے اپنی فلور میلز کو یا جو آرڈرز تھے ان کو. تو اب گزارش یہ ہے کہ آپ پاشی اور زراعت کا آپ کے جو فوڈ باسکٹ اگر اس کو آپ کہتے ہیں تو ان دونوں ڈپارٹمنٹس کا بہت زیادہ کلیدی کردار ہے. آپ اس کو جتنا ڈیلے کریں گے اتنا ہی آپ کسان کی مشکلات میں اضافہ کریں گے اور الٹیمیٹلی آپ نقصان میں بھی جائیں گے. سولرائزیشن میں جانا ہے آپ نے. دیکھیں گندم کی قیمت آپ کہتے ہیں کہ ہم نے سپورٹ پرائز کر دی ہے، لیکن اس کے مقابلے میں اب آپ کی اگلی جو فصل ہے وہ چاول کی فصل ہے جو کہ ایکسپورٹ ہونی ہے، جس سے آپ کو زر مبادلہ کے ذخائر آپ کے جس میں اضافہ ہونے کا جو امید ہوتی ہے. پھر اس کے بعد دوسری جو فصلیں ہیں وہ متاثر ہوں گی براہ راست. ابھی نگران گورنمنٹ میں محسن نذار نقوی صاحب نے جو کپاس کے حوالے سے کام کیا وہ آپ کو نظر بھی آیا کہ کپاس آپ $2 بلین کی کپاس امپورٹ کر رہے تھے. آج جبکہ کپاس کی فصل آپ کے پاس ہوگی تو آپ کا وہ $2 بلین بچے گا. آپ اس پرسپیکٹو میں کام کریں تو آپ کو زیادہ سولرائزیشن جتنی جلدی کرنا ہے پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر آپ کسی ایک ڈسٹرکٹ کو لے لیں. بھلے ہی وزیر زراعت اور وزیر آبپاشی کے جو 2 ڈسٹرکٹ ہیں ان کو ہی لے لیں اور یہاں پر سولرائزیشن کر دیں اور اس کا تاکہ کم از کم بجلی کے بلوں کے حوالے سے تو کسانوں کو ریلیف ملے. آپ کسان کارڈ کی بات کر رہے ہیں. میں پوچھنا چاہوں گی شاہد سپرا صاحب سے، سولر ٹیوبل پروجیکٹ کا آغاز اگر ہو رہا ہے تو کتنا ریلیف مل جائے گا اس سے؟ دیکھیں ریلیف تو بہت ملے گا. اب سولر سسٹم پہ میں پچھلے دنوں ایک سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا کہ کسی جگہ ٹیوبل لگایا ہوا تھا کسی نے، اور آج کل ویدر آپ کو پتہ ہے بڑا زبردست، کبھی بادل کبھی دھوپ، تو یہ زبردست ہمارے لوگوں کے لیے، شہری لوگوں کے لیے ہے، لیکن جو دیہی علاقوں میں ان کے لیے ٹھیک نہیں ہے. میں نے ٹیوبل چلایا، سورج آ گیا ہے، 1 گھنٹے بعد جو بادل آ گئے تو میرا تو اگلا بھی گیا نا، وہ تو پانی کھال میں ہی رہ گیا. یہ چیزیں جو ہے ایفیکٹ کر رہی ہیں. لیکن گورنمنٹ لیول پہ اگر سولر پینلز دیتے ہیں، پتہ نہیں قدر دینے نے میں نہیں پتا، کوئی فیکٹری بھی لگنی ہے وہ بھی میں سنے ہیں. اب بات یہ ہے کہ اس وقت جو آپ کی مارکیٹ ہے وہ کریش کر چکی ہے. سولر پلیٹس کا ریٹ بہت کم ہے، انتہائی کم ہے، اور اس وقت گورنمنٹ کے پاس یہ گولڈن چانس ہے کہ وہ خریدے. اور جو کسان ہے وہ کہتے ہیں 8 ایکڑ 10 ایکڑ، بھائی یہ چھوٹا کسان ہے نا، جو بڑا ذمہ دار ہے اس کو اتنا میٹر نہیں کرتا. چھوٹا کسان ہے اس کو دیں سولر پینلز، وہ اپنا ٹیوبل سولر پہ منتقل کرے اور چلائے. میں تو کہتا ہوں کہ سولر اگر نہیں ہوتا گورنمنٹ سے نہ ہو، ایکچوئل بلنگ کر دیں ٹیوبل کو، اوور بلنگ ختم کر دیں، تو یہ بہت بڑا ریلیف ہو جائے. میں کہتا ہوں اس سے زیادہ ریلیف ہے ہی نہیں. پھر بھی سولرائزیشن سے آپ کو فائدہ تو ملے گا، اس سے ہوگا فائدہ. مجھے بتائیں جو گندم ہے، گندم جس کو پانی دینا ہے، آپ سردی میں گندم نے آپ کاشت کرنی، آپ اس پہ تو سولر چلا ہی نہیں سکیں گے، وہ تو آپ نے ٹیوبل ہی چلانا ہے. ایک فصل ہے جو آپ چاول لگائیں گے، وہ گرمیوں میں اس پہ پانی زیادہ ضرورت ہے، وہ آپ سولر پہ چلائیں. گنا ہے لگاتے ہیں، پورا سال آپ کو پانی چاہیے، اس کے لیے پورا سال ہی ٹیوبل چلنا ہے. گورنمنٹ اگر کوئی اس طرح کا پلان کر رہی ہے تو راو صاحب پولیٹیکل رپورٹر ہیں، یہ بہتر سمجھتے ہیں، لیکن ہم تو وہی جو شہر سرخیوں میں دیکھتے ہیں. 1 دن پہلے آتا ہے جی ہم اتنے گھروں کو سولر پینلز دیں گے، اور کچھ دن بعد رامے صاحب کہتے ہیں ایسی فیکٹری لان لگے ہیں. میں کہ چلو چنگی گل ہے لا دیں. پھر کچھ دن کے بعد آتا ہے کہ نہیں ہم نے کچھ اسٹڈی کرنا. اگر فیکٹری بھی آپ لگاتے ہیں تو یہ اس کا فائدہ ہی ہوئے گا. اوبیسلی اگر یہاں پر تیار کر کے آپ دیں گے سولر سسٹم، مقصد لوگوں کو فائدہ پہنچانا ہونا چاہیے. فائدہ ہوگا، وہ تو دوہرا فائدہ ہوگا نا، روزگار بھی ملے گا. روزگار ملے گا. ایگزیکٹلی. اگر ڈویژنل لیول پہ آپ 9 مقامات پہ 9 فیکٹریاں بناتے ہیں تو یہ سولر بنانے والی جو فیکٹریز ہوں گی نجی شعبے کے اشتراک سے آپ لگانے جا رہے ہیں، تو اس میں اگر یہ پیسہ آپ انجیکٹ کرتے ہیں تو اس کو آپ کو نقصان کوئی نہیں ہوگا، فائدہ ہی ہوگا. بلکہ آپ کی جو پروڈکشن ہے مقامی طور پر ہوگی اور مقامی طور پر ملے گی، بجائے اس کے کہ آپ ڈالرز دیں، ڈالرز کے اگینسٹ وہ لیں. تو اس سے یہ اسٹریٹجی بہتر ہے، لیکن اس میں تاخیر جو ہے وہ نقصان کا باعث ہو سکتی ہے. تاخیر نہ اس میں ہو. چلیں جی، اس میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے. ہمیں بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد آپ کو جوائن کرتے ہیں ہمارے ساتھ.
वेलकम बैक वंस अगेन। अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना दावों, वादों और सिर्फ बातों तक महदूद रह गया है। मैं बड़ी इम्प्रेस हुई, इतने ज़बरदस्त पुलिस स्टेशन बना दिए गए हैं। एक्चुअली मैं बड़ी इम्प्रेस हुई और मैंने पूछा जो जैन मंदिर के करीब पुलिस स्टेशन बना है कि ये बिल्डिंग किस चीज़ की बिल्डिंग है, क्या है यहाँ पर। मैंने रुक के उसको देखा तो मुझे पता चला जी अच्छा ये पुलिस स्टेशन है। इतना ज़बरदस्त जब आपको इन्वायरमेंट दे दिया गया है, फिर वो अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का काम, ये जो चोरी डकैती जो अब आपको लगता है कोई मसला ही नहीं है, इस पर काबू पाना क्यों एक बहुत बड़ा चैलेंज बन गया है। डिफेंस का इलाका है, घर से 5.5 करोड़ रुपए, बहुत बड़ी रकम है, 12 तोले जेवर चोरी हुआ है। राव साहब क्या कहेंगे? देखिए, आपने जो थानों की बात की ना, इसकी मोतरफ वज़ीर आला पंजाब खुद भी हैं और वो आईजी साहब की बहुत तारीफ़ करती हैं अक्सर जब भी पुलिस के इवेंट्स वो जो एक हमारे ज़हन में तासुर था ना, ये उससे बिल्कुल बरअक्स काम हुआ है। CCPO साहब की भी बड़ी तारीफ़ होती है, लेकिन इन सारी तारीफ़ों के बावजूद मुझे ये बताएं कि हर रोज़ अगर आप अखबार का देखें जो रिपोर्ट होते हैं और मोबाइल स्नैचिंग रिपोर्ट सिर्फ वो वाले इवेंट्स होते हैं जो FIRs ये खुद जारी करते हैं। FIR के अलावा कोई रिपोर्ट नहीं होता। और मैं ये इस बात पे कन्विंस्ड हूँ कि ये बहुत ज़्यादा अगर रिपोर्ट होते होंगे जो FIRs होती होंगी तो ये कुछ 40% तक FIR होंगी, इसमें इससे ज़्यादा ये होंगी नहीं, क्योंकि उनको उलझाया इतना जाता है डकैती मज़ाहमत के मामलात में इतना उलझाया जाता है कि एट द एंड ऑफ द डे वो डिसाइड करते हैं कि एक तो सब कुछ चला भी मारा गया और उसके बाद फिर पीछे भी फिरना पड़ रहा है, तो कभी नतीजा नहीं आ रहा, कोई ज़ख्मी का कभी कुछ। तो पुलिस ने बेसिकली वो सब कुछ तो बदल गया लेकिन रवैया नहीं बदला अभी। रवैया बदलने के लिए आपको करना क्या है कि आपको याद होगा कि अब तो ट्रैफिक की जो वायलेशन है वो तो कैमरे की नज़र से हो रही है ना। इससे पहले जब वार्डन्स की पूरी खेप नहीं आई थी तो ट्रैफिक रूल्स की लोगों ने बड़ी पाबंदी की थी, और इसीलिए अब आपको इस सारे जो खड़ूस माइंडसेट है ना सारा पुराना और वही पुराने तरीके, इससे आपको बाहर निकलना है। चीफ मिनिस्टर साहिबा अगर वाकई चाहती हैं कि देखिए क्राइम की जो रेशो है वो न्यूयॉर्क में भी ज़ीरो नहीं है, वो तरक्की याफ्ता ममालिक में भी ज़ीरो नहीं है, बहुत सारे तरक्की याफ्ता ममालिक हैं जहाँ पर ज़ीरो नहीं है, लेकिन ये कम हो सकती है। कम हो सकती है, कैसे कम हो सकती है कि तमाम आपके लाहौर के अगर आप बात करें तो 83 या 84 पुलिस स्टेशन है, कुछ चौकियाँ भी हैं। इनके जो पुलिस स्टेशन के में SHOs तैनात हैं, इन SHOs के पास जराइम पेशा अफराद की इनकी टेबल के नीचे एक फहरिस्त होती है जिसको बोलते हैं कि रिकॉर्ड याफ्ता लोग। और आप देखें कि अगर एक वक्त ऐसा होता है कभी कभार जब उनको नकेल डाली जाती है ना, तो फिर वारदातें भी कम होती हैं और फिर मामलात भी जो है वो बेहतर होते हैं। अब ये देखिए, ये सिर्फ ये वो वाला घर है जो ये कोई साहिब हैसियत होगा जिसने अपनी FIR भी रजिस्टर्ड करवा ली, अदरवाइज तो जिसके घर में 5 करोड़ पड़ा है वो भाई साहब वो साहिब हैसियत ही होगा। फौरी तौर पे उसकी देखिए, और क्या चोरी लिखा हुआ है, चोरी हो गया है। और यकीनन ये डिफेंस में अगर घर है तो कोई असले के जोर पे किसी ने कुछ ये सारा माल जो है वो या वहाँ से चुराया ना, तो इसका मतलब है ये डकैती बनती है। हाँ। और लेकिन डकैती की बजाय यहाँ पे चोरी की FIR हमें मिल रही है, और चोरी की FIR है ना राव साहब, उसमें वो कह रहे हैं कि खिड़की तोड़ी है, सजा जज़ा डकैती पे तो खैर नहीं जा रहे, हो सकता है, लेकिन खिड़की तोड़ के अगर की है तो इसका मतलब है कि उसको पहले किसी ने रैकी की है। ऑब्वियसली काम करने वाले मुलाजमीन लेफ्ट राइट पे जो लोगों के मुलाजमीन काम कर रहे होते हैं, किसी को पता था कि ये घर अब खाली है, ना तो कोई त्यौहार है कि ईद हो, समझ आती है कि कोई कहीं पे गया हुआ है, या कुछ और त्यौहार या कुछ ऐसा लॉन्ग वीकेंड बन जाए कि छुट्टियां बन जाए, लोग अक्सर जाते हैं ना। आप ये डिफेंस और ये वाले में वैसे भी ओवरसीज पाकिस्तानीज के बहुत ज्यादा घर हैं जो खाली रहते हैं, सिर्फ मुलाजिम। ये रैकी पे होगा, डकैती तो खैर संगीन जुर्म आ जाता है, चोरी भी जिसका नुकसान हुआ तो नुकसान तो हुआ है, लेकिन अगर जराइम की शरह में देखा जाए डकैती और राहजनी और असलह के जोर पे अगर आप किसी को लूट लें। हम अपने बचपन में कराची के ये हालात सुनते थे कि आपको जवानी के दिनों में भी हम लोग सुनते हैं से हो रहा है। और इस पे जिस तरह से बिल्कुल पुलिस ऑफिसर्स को चीफ मिनिस्टर साहब शाबाश दें, अच्छी बात है, शाबाश देनी चाहिए।
اور لیکن کرائم کون کنٹرول کرے گا؟ اس یہ پہ بتا دیں کسی کی علاقوں کی سرزنش بھی تو بنیاد کر پر دیں. کارکردگی رپورٹ چیک لاہور کرنا پولیس بڑی کر کیا ضروری رہی ہوگی ہے؟ شاید چپرا کر صاحب. کیا رہی ہے لاہور پولیس؟ دیکھیں لوگوں کو یہ پولیس کو ٹریس کرنا کوئی مشکل نہیں ہوگا. یہ کیس اس کی اگر صرف بات کر رہے ہیں اور اگر پولیس اپنی انویسٹیگیشن ٹھیک طریقے سے کیونکہ کرے, ڈیفینس میں آلموسٹ یہ ہر بڑا گھر کے باہر سی سی ٹی وی سی کیمرے. ٹی وی کو بھی چھوڑ دیں نا, آپ دیکھیں کہ اس کے لیفٹ رائٹ پہ کون ہے, کون ملازمین ہے, کون ڈرائیورز ہیں, ان کو پکڑیں, الٹیمیٹلی آپ پکڑ لیں گے. ایک جو یہ فہرست کی بات کر رہے ہیں راؤ صاحب, بالکل ٹھیک ہے. ایون تھانے میں جو نقشہ لگا ہوتا ہے اس پہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ کون سا ایریا جو ہے وہ رازداری کے لیے ہے, کہاں پہ ڈکیتی ہو سکتی ہے, کہاں پہ کیا کون سی واردات ہوتی ہے, یہ بھی پتہ ہے. وارداتیں ہوتی ایون یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ کون سا گینگ, کون سا ماڈل, کون سی گاڑی کا چور ہے, یہ ہر چیز پتہ ہوتا ہے. ایک کمنٹ, وارداتیں ہوتی کیوں ہیں؟ چونکہ لاہور شہر میں جب جوے کے اڈے بند ہوں گے نا, وارداتیں خود بخود کم ہو جائیں گی. اس پہ جوے کے اڈے بند کرا دے پولیس آج, جو کہ پولیس کو پتہ بھی ہے, اگر بند کرواتی ہے تو اس کے بعد آپ وارداتوں کی جو ریشو ہے اب آپ کے اپنی وہ پولیس کو بہت سب کم کچھ ہو پتا ہے, چوری ڈکیتی والے علاقوں کا پتا ہے, میپ پہ سب کچھ پتا ہے, جوئے کے اڈوں کا بھی پتا ہے, پتہ نہیں کیوں نہیں پھر کام کرے. میں سی ایم صاحبہ سے پرسنلی یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ عوام کے جان و مال کا تحفظ جن لوگوں کی ذمہ داری ہے, پلیز ان سے پوچھنا شروع کر دیں, ان سے رپورٹ لینا شروع کر دیں تاکہ عوام پریشانی سے بچ سکے. بریک کے بعد جوائن کریں گے, اسٹے ود اس. ویلکم بیک. اور وزیر خوراک کی نان بھائیوں سے ملاقات ہوئی ہے. فائنلی عوام کو اس معاملے پر تو ریلیف مل رہا ہے. سبزیوں کی قیمتوں کی لوگ بہت بات کرتے ہیں, شکایات کرتے ہیں, لیکن اب واقعی ایسے ہو رہا ہے لوگ ڈسکس کریں کہ ہر مارکیٹ میں نان اور روٹی اتنی قیمت میں مل رہی ہے. 15 روپے روٹی بیچنے پر جو ہے رضامندی ہوئی ہے. شاید چپرا صاحب دیکھیں یہ روٹی کی قیمت اس سے بھی کم ہونی چاہیے. اس کی کیا وجہ ہے کہ سب سے سستی گیس یہ تندور والے لے رہے ہیں. اچھا, میں آج آپ کو بتا دوں, یہ کہتے ہیں نا کہ گیس مہنگی, سب سے سستا ٹیرف, سب سے سستی گیس یعنی اس پہ ان کو آپ کے تندور کو مل رہی ہے. اور یہ وہ ٹیرف ہے جس میں گورنمنٹ آف پاکستان نے تبدیلی پچھلے کئی سالوں میں کی نہیں ہے. ہمارا تو ڈومیسٹک 3-4 دفعہ چینج ہو گیا نا, یہ نہیں چینج کیا. اس لیے گیس والا رونے سے تو ان کو نکالیں آپ. گندم کی قیمت آٹومیٹکلی جیسے بھی ہوئی کسان کرے, اگلے جتنا ہوا وہ ہوگی, وہ آٹا بھی سستا ہو گیا. میرے خیال میں یہ قیمت اس سے بھی کم, اس کی کوئی جواز نہیں. کیلکولیشن کریں, دیکھیں کاروبار ہر کوئی کرے, منافع ایک شرح ہوتی ہے نا, ایک مناسب سی, اس کی بنیاد پہ کمائی کرے نا. یہ تو نہیں ہے کہ آپ جو مرضی کرتے جائیں. آپ مجھے بتائیں کہ اب چکن کا ریٹ جو ہے وہ 700-750 سے اب 450 پہ آیا ہوا ہے, لیکن آپ کے ریسٹورینٹس نے تو کام نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ وہ اپنے ریٹس کم کریں نا, ٹکا, یہ کباب, کرائی, یہ ساری. اس کی کیا وجہ, آپ کی گورنمنٹ نے کرنا ہے. اس لیے بہت اچھا اقدام ہے کہ آپ 20 روپے سے 15 روپے تک لے آئے ہیں. اس صورت میں کہ جیسے ہی گندم کا ایشو بنا اور اس کے بعد آٹے کی قیمت کم ہوئی, قیمت کم ہوگی. تندور سے کس نے روٹی کھانی ہے زیادہ؟ آپ کے مزدور طبقہ نے کھانی ہے. آپ کے یہاں لوگ جو باہر سے روزگار کے ہمیں بھی اب خریدنی پڑ جاتی ہے. آپ 9-9:30 بجے تو گیس چلی جاتی ہے. وہ تو چلے انہوں نے اپنا بنایا ہوا ہے نا کہ لاسز جو ہیں ان کو کنٹرول کرنا ہے, اور ایک شیڈیول انہوں نے بنا دیا ہوا ہے. اسی وجہ سے کہہ رہی ہوں نا کہ سم ٹائم پھر آپ کو اس وجہ کوئی ٹائم نہ روٹی کھاتا کرو نا. مہمان آ جائے تو شاید چپرا صاحب کیا کرے نا, مہمان آ جائے تو کیا کرے. اچھا, نان کی قیمت پہ ابھی بھی کوئی ایشوز ہے جس پہ وہ کمپرومائز نہیں کرنے کو تیار, لیکن اگر گندم کی قیمت 1200 روپے کلو کا آٹا کا تھیلا کم ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ روٹی 10 روپے میں ملنی چاہیے. یعنی آپ دونوں یہ 800 روپے سستا ہوا تھا تو آپ نے 16 روپے رکھی, اب 1200 روپے ہے تو اس کا مطلب اس کو مزید کم ہونا چاہیے. چلیں جی, گزارش یہ کی جا رہی ہے کہ مزید کم ہونی چاہیے. تھینک یو سو مچ. ہیڈ لائنز کے بعد آتے ہیں. اسٹوڈیو میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ہم ہمیشہ بڑی کوشش کرتے ہیں اپنے بچوں کو سوسائٹی میں کس طرح سے موو کرنا ہے یہ چیزیں سکھانے کی. تعلیم اچھی حاصل کریں ہمارے بچے, ہر کسی کا خواب ہے. بچوں کی تربیت اچھی کی جائے. میرے خیال سے اس پہ بھی فوکس کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اچھی تعلیم کے ساتھ تربیت کا بھی اتنا ہی رول ہے. اب تعلیم تربیت کے ساتھ ساتھ ایک بہت اہم مرحلہ ہے جو آج کل میرے خیال سے سب پیرنٹس کو دیکھنا ہے, اور آپ کا بچہ جس ایج سے سمجھ بوجھ رکھتا ہے اس کو سوسائٹی میں اچھا کیا ہو رہا ہے, برا کیا ہو رہا ہے, اس بارے میں بتانا وقت کی اہم ضرورت بنتا چلا جا رہا ہے. کسی ٹائم میں کہا جاتا تھا اچھا بچوں کو بھی چھوٹے اس چیز کے بارے میں پتہ ہی نہیں چلنا چاہیے, بتانا ہی نہیں چاہیے. سوشل میڈیا جس طریقے سے آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے اور بچوں میں بڑوں میں جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں اویئرنیس آ رہی ہے, اس مثبت اویئرنیس کے ساتھ ساتھ کچھ اچھی چیزیں کچھ بری چیزیں آپ کو اپنے بچے کو بتانا ٹائملی بہت ضروری ہے.
स्कूल गोइंग बच्चों को कुछ बहुत अहम चीज़ें हैं जो आपका बताना इसलिए भी ज़रूरी है, बताना इन सेंस उनको पता होना चाहिए कि अच्छा क्या है, बुरा क्या है। कम अज़ कम अच्छे और बुरे का जो तयन आपके बच्चों को ना छोटी चीज़ों से जब पता चलना शुरू हो जाता है तो मेरे ख्याल से बहुत सारी ब्रेन डेवलपमेंट होती है सोसाइटी में, किस चीज़ को अच्छा कहना है, किस चीज़ को बुरा कहना है, कहाँ बैठना है, कहाँ उठना है, किस तरह बैठना है, किस तरह उठना है, कौन आपको किस नज़र से देख रहा है, कौन आपके लिए तारीफ़ कर रहा है तो उसको अपने एप्रिसिएशन को किस तरह से लेना है, ये सब चीज़ें आपके बच्चे को पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो इसके लिए जब आप अपने बच्चे की ग्रूमिंग कर रहे होते हैं, जब आप अपने बच्चे की तरबियत कर रहे होते हैं, वो कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जिस पर आपने बीइंग अ पेरेंट, बीइंग अ टीचर आपने गौर करना है, क्योंकि मेरे ख्याल से इसमें टीचर्स का भी बहुत ज़्यादा रोल होता है। पेरेंट्स तो घर में बच्चे को ये चीज़ें बता ही देते हैं, स्कूल में आपका बहुत सारा वक्त गुजरता है, टीचर्स जो चीज़ें बताते हैं बच्चे को काफ़ी देर तक वो याद भी रह जाती हैं। सो इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर आफाफ मंजूर मौजूद है, वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। हम तालीम पर फोकस करते हैं, हम बार बार टीवी शोज़ पे देखते हैं, तरबियत की बात हो रही है, एक अहम चीज़ है कि आपके अपने बच्चे को अच्छे बुरे की तमीज़ भी बतानी कितना ज़रूरी है। थैंक यू वेरी मच अना फॉर इनवाइटिंग मी फॉर दिस टॉक। मेरे ख्याल में ये बहुत ज़रूरी है। हम बच्चों की सेहत पे बात करते हैं, बच्चों की तालीम पे बात करते हैं, लेकिन सेहत और तालीम से भी पहले जो बच्चे का राइट है वो है सेफ्टी, यानी उसकी हिफाजत या प्रोटेक्शन। सो दिस राइट स्टार्ट्स एज द चाइल्ड कम्स इन द वर्ल्ड। जैसे बच्चा पैदा होता है उसके बाद से लेके, बल्कि उसकी हिफाजत तो माँ के पेट में शुरू हो जाती है ना, लेकिन उसकी जो जिम्मेदारी है यानी एज ए स्टेट या एज ए नेशनैलिटी, जब वो बच्चा जिस मुल्क का भी शहरी बन गया, उस शहर की या उस मुल्क की जो है ना वो जिम्मेदारी कि उसने करना है। और उसमें ऑफ कोर्स ऑन द होल सोसाइटी और प्राइमरी रोल्स जो है वो पेरेंट्स का है, और फिर जैसे जैसे उसका इकोसिस्टम बढ़ता जाता है, यानी वो स्कूल में जाता है तो स्कूल टीचर्स का रोल शुरू हो जाता है, इस तरह से जब सोसाइटी में मूव करता है तो सो ऑन। सो इट मीन्स कि उसकी जो सेफ्टी है दैट इज़ द प्राइम कंसर्न फॉर द पेरेंट्स और एनीबडी एल्स। और इसमें अब जैसे आपने बहुत अच्छा डिस्क्राइब किया कि आज का जो दौर है उसमें हमने कैसे सेव करना है, तो हम सबको ये अंदाज़ा है कि इस वक्त जो जनरेशन है उसको हम अल्फ़ा जनरेशन कहते हैं। यस, ठीक है, यानी अब जो जनरेशन जी तो आपने सुना होगा, दैट्स वेरी कॉमन, लेकिन जनरेशन जी जो है वो 2010 तक की जो पैदाइश के बच्चे थे ना उनको जनरेशन जी में काउंट किया जाता था। अब उससे भी जो है ना वो जिसको अल्ट्रा प्रो जनरेशन कह सकते हैं, वो अल्फ़ा जनरेशन है जो कि 2010 के बाद बच्चे पैदा हो गए। अच्छा, अब इन बच्चों के लिए दुनिया जो है ना बड़ी मुख्तलिफ है जो कि पिछली जनरेशन्स के लिए नहीं थी। इसमें नो डाउट कि इंटरनेट के साथ ग्लोबलाइजेशन और एक्सेसिव यूज़ ऑफ टेक्नोलॉजी जो है वो ऐड हो चुके हैं। सो जहाँ पे हमें ना सिर्फ उनकी फ़िज़िकल इन्वायरमेंट के हिसाब से उनकी हमें हिफाजत करनी थी, सेफ्टी की प्रोटेक्शन देनी थी, अब उनके लिए हमें जो डिजिटल वर्ल्ड है उसके अंदर उनको कैसे सेफ़ और सिक्योर रखना है वो भी बड़ा ज़रूरी है। सही। अच्छा, हमारा ये ख्याल है कि शायद ये डिजिटल वर्ल्ड और की सिक्योरिटी और सेफ्टी जब वो ऐप्स यूज़ करना शुरू होते हैं तब होती है। नो, अब आप देखें जब बच्चा पैदा होता है, अब आप 1.5-2 महीने के बच्चे को, बल्कि 5 दिन 7 दिन के बच्चे को आप म्यूज़िक सुनाना शुरू कर देते हैं, आप उसको मोबाइल या डिजिटल वर्ल्ड से ओरिएंटेशन दे देते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि आपने वहाँ पर भी उसकी हेल्थ को कंप्रोमाइज़ कर दिया, उसकी सेफ्टी को कंप्रोमाइज़ करना शुरू कर दिया, और वो एक डिजिटल वर्ल्ड या जिसको आप कहते हैं ना विजुअल वर्ल्ड, उसके अंदर वो रहना शुरू कर देता है। अब उसके अपने इश्यूज़ और सब उसकी अपनी चीज़ें हैं। एनीवेज़ ऑन द होल हम जब बात करते हैं सेफ्टी की और सिक्योरिटी की, तो उसमें ख़ास तौर पे जो अर्ली टीन एज है उसके अंदर बहुत ज़्यादा कंसर्न है कि हम बच्चों की हिफाजत किस तरह से करें। अच्छा, इसमें पेरेंट्स का रोल मैं समझती हूँ बहुत ज़्यादा है, और इसको हम कहते हैं एक्टिव सुपरविजन। यानी आप हादसात को तो शायद नहीं रोक सकते, लेकिन एहतियात आपके पास है, यानी जिसको आप कर सकते हैं कि प्रिवेंशन आप या प्रिवेंटिव मेजर्स जो है वो आप ले सकते हैं। अच्छा, अब इसमें कई तरह की जो है ना वो चीज़ें हो सकती हैं। एक बड़ी मशहूर कहावत है, वो ये कहा जाता है कि आप बच्चे के लिए क्या कर रहे हैं इससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी है कि आप बच्चों को अपने लिए कुछ करने के काबिल बना रहे हैं। ठीक है, हम आम तौर पे पेरेंट्स क्या कहते हैं, फीडिंग है ना, स्पून फीडिंग जिसको कहते हैं, यानी हम कोशिश करते हैं बच्चे को दुनिया की हर आसाइश हर आसानी जो है वो ला दें। ऑफ कोर्स इट्स अ नेचुरल लव फ्रॉम पेरेंट्स। तमाम पेरेंट्स चाहते हैं कि अपने बच्चों को जो है ना दुनिया भर की नेमतें जो उनके बस में होती हैं, इख्तियार में होती हैं, उनको ला के दे देते हैं। लेकिन इससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी है कि आप बच्चे को ये सिखाएं कि आपने इस दुनिया में खुद से कैसे सर्वाइव करना है। बिल्कुल। और ये सर्वाइवल स्किल्स जो हैं ये राइट फ्रॉम द बर्थ जो है ना बच्चे की तबीयत का पार्ट बना देना चाहिए। कि आपने जब बच्चा पैदा हुआ है तो उसको मतलब लाइक 6 months 1 month तक तो ऑफ कोर्स आपका जो है ना वो पेरेंट्स ने देखना होता है, लेकिन उसके बावजूद भी यानी उसका जो इन्वायरमेंट है उसको कैसे सेफ रखा जाए। मैं हैरान होती हूँ
केसेस आते हैं जैसे कि बच्चा जो है वो गर्म तेल में गिर गया, बच्चे को हीटर के साथ उसको कुछ लग गया। यानी यार देखें ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपने एनवायरनमेंट में खुद कंट्रोल करनी थी। बिल्कुल। और ये उस एज की मैं बात बता रही हूँ जब बच्चे के कंट्रोल में नहीं कि वो भाग रहा है, दौड़ रहा है। यानी बच्चा जो है उसने तो अपने एनवायरनमेंट में मूव करना है। सो इट मीन्स कि राइट स्टार्टिंग फ्रॉम योर एनवायरनमेंट, यानी आपने छोटा सा जो आपका सेटअप है उससे आपने उसकी सेफ्टी और कंसर्न्स और सुपरविजन शुरू करनी है। और फिर जैसे उसका इकोसिस्टम बढ़ता है, अब अगर वो स्कूल में जाता है तो आप देखिए कि उसके फ्रेंड्स कौन से हैं। सही। आप उसको बाहर शॉप्स पे भेज रहे हैं तो क्यों भेज रहे हैं भाई, मतलब आप उसके ऊपर नज़र रखिए। आप कैसे ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बाहर की जो दुनिया उसके लिए सेफ़ है? बिल्कुल सेफ़ नहीं है, आपके लिए सेफ़ नहीं है, मेरे लिए सेफ़ नहीं है ना। आप बाहर निकलती हैं, यू हैव सो मैनी रिजर्वेशंस, आप बहुत सारे कंसर्न्स होंगे, आप सेफ्टी मेजर्स यूज़ करते हैं, तो आपने छोटे बच्चों को कैसे भेज सकते हैं? तो इसका मतलब है कि आपने वो एनवायरनमेंट से सेफ्टी मेजर्स शुरू करने हैं। और फिर ना सिर्फ ये एनवायरमेंटल बल्कि उनके साइकोलॉजिकल जो सेफ्टी है वो भी बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल। यानी आप उन्हें इस काबिल बनाएं कि वो साइकोलॉजिकली कितना स्ट्रॉन्ग हैं, कि वो एक्सटर्नल चीज़ें उनके पास आ रही हैं उनको वो कंट्रोल कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं। सही। और उसमें देखें कि आपके पास जैसे मैंने अभी सोशल मीडिया की बात की, तो आमतौर पर पेरेंट्स का ये ख्याल होता है कि हम कुछ ऐप्स को कंट्रोल कर लेते हैं तो वो चीज़ें हो जाती हैं। अच्छा, अब आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल बच्चे से नहीं हटा सकते, मोबाइल का इस्तेमाल आप नहीं उससे दूर कर सकते, स्क्रीन का इस्तेमाल दूर नहीं कर सकते, लेकिन आपको कुछ सेफ्टी मेजर्स करने हैं। अच्छा, उसमें सेफ्टी मेजर्स क्या हैं? फॉर एग्जांपल आप वो वाले ऐप्स जिनमें चैट्स की ऑप्शन है उसको आपने ज़रूर मॉनिटर करना है। ठीक। यानी बच्चे को चैट्स की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल ठीक है। और पेरेंट्स की थोड़ी सी कम इल्मी होती है, या आप ये कह लीजिए कि नेग्लिजेंस होती है, मैं तो यही कहूँगी नेग्लिजेंस भी है। आप ये समझते हैं कि आपने कुछ ऐसे ऐप्स बच्चे को दे दिए, शायद ट्विटर उसके लिए बहुत सेफ़ है। ठीक है, हमारा यहाँ पे एक अंदाज़ा ये है कि जनाब इंस्टाग्राम इज़ नॉट सेफ़, ट्विटर इज़ अ सेफ़, लेकिन ट्विटर इज़ ऑल्सो नॉट अ सेफ वर्ड फॉर द किड। यानी बच्चे को तो नहीं पता, हर तरह का मटेरियल हर ऐप पे मौजूद है। और चैट वाली जो ऑप्शन है ना, उसको तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि बच्चों को मैक्सिमम उससे दूर रखें। जो इंटरेक्शन है बच्चे का वो आपके नॉलेज और इन्फॉर्मेशन में होना चाहिए। अब जो फिजिकल वर्ड है उसमें तो आपको पता है कि आपका बच्चा किसके साथ उठ रहा है, किसके साथ बैठ रहा है, किसके साथ मिल रहा है, अब जा रहा है कि नहीं जा रहा है, लेकिन जो विजुअल वर्ड है उसमें सुपरविजन करना इट्स अ टेक्निकल थिंग, और उसमें सुपरविजन उतनी ही ज़्यादा ज़रूरी है, बल्कि उससे भी कहीं ज़्यादा ज़रूरी है जो कि आप फिजिकल वर्ड में कर रहे हैं। बिल्कुल। अच्छा, अब मुझे ये बता दें, अब हम थोड़ा सा ना वो सोसाइटी में डिफरेंस आ जाता है। अच्छा, बच्चों के लिए ज़रूरी नहीं है, लड़कों के लिए, बच्चियों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इक्वली दोनों चीज़ों का आपने ख्याल रखना है क्या? बिल्कुल है ना, ये आपने बड़ी अच्छी बात की। हम जब सेफ्टी और कंसर्न की बात करते हैं तो आमतौर पे हम ये समझते हैं हमारी सोसाइटी में कि बच्चियों के लिए, बच्चियों को जो है ना, अच्छा वो बच्चियों को मैं ये कहूँगी कि वो हम उन्हें सेफ़ नहीं कर रहे होते, उन्हें हम शायद थोड़ा सा ना उनके ऊपर ओवर प्रोटेक्शन हम कर रहे होते हैं। ठीक है, सेफ्टी से मुराद ये है कि जो उनकी जो बेसिक नीड्स हैं या बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं, सेफ्टी विद एम्पावरमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है। अच्छा, एक जो हेलीकॉप्टर पेरेंटिंग है, या आप इतनी ज़्यादा सुपरविजन करते हैं कि बच्चे को कैद होने का एहसास होता है। मैं इसी तरफ भी आना चाह रही थी कि बच्चे तंग भी आ जाते हैं, चिड़चिड़ापन। कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं कि बस हर जगह बच्चे के साथ, बच्चे को कहीं आपने अकेला छोड़ना ही नहीं, बच्चे में वो फील ही नहीं आती कि वो इंडिपेंडेंट है। देखिए, बच्चे को जब छोटे एज है ना, लाइक 10-12 ईयर्स का, तो उसमें तो वाकई बच्चे को अकेले छोड़ने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन उसको इस तरह से ये फीलिंग उसको अंदर डेवलप की जाए कि उसको जो प्रोटेक्शन है वो उसके लिए ओवर ऑक्यूपाइंग नहीं होनी चाहिए। जैसे मैंने बात की कि आपको एम्पावर करना है बच्चे को, यानी उसको ये एहसास नहीं होना चाहिए कि ये जो मेरी प्रोटेक्शन है इसको कैद किया जा रहा है, उसको फ्रीडम का एहसास रहना चाहिए। आप बच्चे के साथ गुफ्तगू करके उसको बता सकते हैं, उसको समझा सकते हैं कि अगर मैंने ये रिस्ट्रिक्शन ये यूज़ करी, इट्स नॉट बिकॉज ऑफ यू, इट्स बिकॉज ऑफ द सोसाइटी और इट्स बिकॉज ऑफ द बैड थिंग्स। अच्छा, फिर आप एक चीज़ को स्टॉप करते हैं तो उसको ऑल्टरनेट भी तो आप उसको देना। बिल्कुल। ठीक है, यानी आप बच्चे ने तो कुछ ना कुछ करना ही। बच्चे इज़ लाइक इन ए ग्रोइंग एज, उनकी डेवलपमेंट की एक्सट्रीम एज होती है, उसमें एक्सप्लोरेशन, तजस्सुस, क्यूरोसिटी, जो भी आप इस चीज़ें कहते हैं, वो सब उनके अंदर उस टाइम पे पाई जाती है। बिल्कुल। ठीक है, उन्होंने तो वो अपनी सब यूटिलाइजेशन करनी है, तो आप एक तरफ तो उनके सारे जो अपॉर्चुनिटीज उनको स्टॉप कर देते हैं, तो दूसरी तरफ उनको अपने कोई और रास्ता भी तो बताएं ना। और उसका बेहतरीन तरीका ये है कि पेरेंट्स जो है ना वो पार्टनरशिप्स करें, यानी बच्चों के साथ पार्टनरशिप करें, बच्चों के साथ क्वालिटी टाइम गुजारें। अच्छा, क्वालिटी टाइम में क्या है? फॉर एग्जांपल क्वालिटी टाइम हम ये समझते हैं कि बाप ये कहता है कि आज मैंने 1 घंटा बच्चे को पढ़ाया है तो मैंने उसको ना ये क्वालिटी टाइम के साथ स्पेंड किया है, मैंने उसको पढ़ा दिया। बल्कि है ना, मैं पिछले दिनों आई वाज वॉकिंग ऑन द ट्रैक, तो मैंने देखा कि एक लाइक 7-8 ईयर्स का बच्चा था, अपने बाप के साथ ट्रैक पे वॉक कर रहा था। तो पहले तो मुझे बड़ा अच्छा फीलिंग आई, मैंने कहा ये तो अच्छी बात है कि उसको साथ लेके चल रहा है। लेकिन जैसे ही उन्होंने मुझे पास बाय किया तो बाप जो है उसको फिज़िक्स के फार्मूलाज जो है ना वो बता रहा था। अच्छा, ठीक है।
اب آپ یہ دیکھیں کہ اب نیچر میں بھی جا کے اگر بچے کو کتابی باتیں بتائیں گے تو بچے کی گروتھ اور ڈیولپمنٹ کہاں ہے؟ ٹھیک ہے، اس کا فادر کے ساتھ ایک فرینڈلی رویہ ہے یا وہ ایک آزادی کا سانس ہے، وہ کہاں پہ ہے؟ نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوالٹی ٹائم مینس کہ آپ نے وہ ٹائم اس طرح سے اسپینڈ کرنا ہے بچے کے ساتھ جس میں جو بچہ کرنا چاہتا ہے۔ ایسے ہی ہے، ٹھیک ہے، فار ایگزامپل بچے گیمز کھیلنا چاہتے ہیں، میں نے دیکھا ہے ابھی بہت کئی فیملیز ہیں، فادرز ہیں، وہ اپنے بچوں کے ساتھ ویڈیو گیمز کھیلتے ہیں۔ بالکل، آپ جو ادھر ادھر ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں، آپ آدھا پونا گھنٹہ ان کے ساتھ انٹرٹین کریں۔ مدرز ہیں جو گھر میں رہنے والی مائیں ہیں، وہ کہتی ہیں جی ہم واک کے لیے باہر نہیں جا سکتے، ایکسرسائز کے لیے باہر نہیں جا سکتے، ہم اپنی ساری یہ اگریشن کہاں پہ نکالیں، کیا کریں؟ بھئی آپ گھر میں بچوں کے ساتھ جوائنٹ ایکٹیویٹیز کریں۔ ٹھیک ہے، مجھے یاد ہے جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو گرمیوں کی چھٹیوں میں ہمارے پیرنٹس جو ہیں انہوں نے ہمارے لیے، ظاہر ہے تب یہ موبائل گیمز تو نہیں ہوتی تھی لیکن وہ لوڈو ہوا کرتی تھی، کیرم بورڈ ہوا کرتا تھا، یعنی انڈور ایکٹیویٹیز بھی ہمارے لیے ہوتی تھی، اسکریبل ہوتی تھی، ہم وہ سب چیزیں کر رہے ہوتے تھے۔ اسی طرح سے پھر ویکینڈز پہ یا ایوننگز میں ہمارے لیے آؤٹ ڈور واکس ہوتی تھیں، وہ ہمارے ساتھ جاتے تھے۔ تو اب مسئلہ یہ کہ اب ہم بہت بیزی ہو چکے ہیں، ہمارے پاس وہ وقت نہیں ہے۔ ہم نے بچے کو اسکول بھیجا، اس کے لیے ہم نے 2-2.5 گھنٹے بعد ہم نے ٹیوشن پہ بھیج دیا، ہم نے سپارہ پڑھانے کے لیے بھیج دیا، ہم نے ادھر یعنی آپ تو بچے کے ساتھ نہیں ہیں، اور جب آپ بچے کے ساتھ ہیں، آپ کو 1 گھنٹے کا ٹائم ملا ہے تو آپ نے پوچھا ہاں بھی دکھاؤ تمہارے ہوم ورک میں کیا تھا، ہاں بھی تمہارے کتنے مارکس آئے۔ اس کے لیے آپ کو وہ والا کوئی آپ کو پارٹ ڈھونڈنا ہے جس میں آپ کے بچے کی میرے خیال سے بہت زیادہ خواہش ہو کہ جی ہمیں اس پہ بات کرنی ہے، یا مجھے یہ کوالٹی ٹائم میں کرنا ہے، یا مجھے فری ٹائم میں یہ کرنا ہے۔ جو آپ کے بچے کی خواہشات ہیں، جس میں انٹرسٹ ہے، وہ کریں تاکہ وہ اس ٹائم کو انجوائے بھی کر سکے۔ ہمارے ساتھ ڈاکٹر عفاف موجود ہیں، مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد ہم جوائن کرتے ہیں۔ ویلکم بیک ونس اگین۔ پروگرام میں گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ ڈاکٹر عفاف ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ایک بڑا اہم پہلو یہ بھی ہے جہاں ہم بچوں کی پروٹیکشن کی بات کر رہے ہیں، بچوں میں اچھے برے کی تمیز کی بات کر رہے ہیں، بچوں میں ہراسانی کے واقعات بھی ایک بہت بڑا ہماری سوسائٹی کا ایشو بن چکا ہے۔ ڈاکٹر عفاف کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل انا، یہ اس ٹائم اگر ہم پاکستان کی جو پچھلے سال رپورٹس بھی آئی ہیں ریسنٹ، اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہر روز آلموسٹ 12 بچے جو ہیں وہ کسی نہ کسی طرح سے ہراساں ہوتے ہیں۔ بالکل، آپ ٹی وی چینلز پہ دیکھیں تو آپ کو ہر روز خبروں میں یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ جی بالکل، اور ابھی شاید یہ وہ نمبر ہے جو کہ رپورٹ ہو جاتا ہے نا کہیں نہ کہیں، تو بہت سارا ایک بڑا نمبر ہے جو کہ رپورٹ نہیں ہوتا۔ اس پہ بہت سارے لاز ہیں جو کہ گورنمنٹ نے بھی ریوائز بھی کیے ہیں ان کی پروٹیکشن کے حوالے سے، لیکن میں اس سے ذرا پہلے سٹیج پہ بات کرنا چاہوں گی۔ تو لاز تو بعد میں امپلیمنٹ ہوتے ہیں نا، کہ یعنی ہراسگی ہو گئی، یعنی ابیوز ہو گیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ نے کیا کرنا ہے، کرمنلز کو آپ نے کس طرح سے ڈیل کرنا ہے تاکہ آنے والے لوگوں کے لیے جو ہے وہ ایک عبرت کا نشان بنے۔ لیکن اس سے پہلے کی میں بات کروں گی جس میں کہ پیرنٹس کا رول ہے یا سوسائٹی کا رول ہے۔ سو یعنی پریونشن از آلویز بیٹر۔ یعنی آپ پریونشن کریں کہ یہاں تک معاملات نہ پہنچیں۔ اب آپ کو جب پتہ چل رہا ہے، آئے دن پتہ چل رہا ہے، آپ کو خبریں مل رہی ہیں، رپورٹنگ ہوتی ہے کہ جو بچے ہیں وہ مدرسوں میں ان کے ساتھ ایسے ہو رہا ہے، گلی محلوں میں ان کے ساتھ اس طرح سے ہو رہا ہے، تو آپ کو یہ پتہ چل گیا کہ یہ جگہیں جو ہیں، یہ سپاٹس جو ہیں، ان کے لیے ڈینجرس ہیں، یہ والے زونز جو ہیں یہ ہمارے بچوں کے لیے ڈینجرس ہیں۔ سو آپ کو اس کے اوپر نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ آپ اپنے بچوں کو ان سچویشنز میں جانے سے اوائڈ کروائیں، اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ آپ بچوں کو آزادی رائے کا حق دیں، یعنی آپ بچوں کے ساتھ اتنا کمفرٹ زون ڈیولپ کریں کہ بچہ آپ کو بتا سکے کہ اس کے ساتھ وہی والی بات آگی نا کہ میکسیمم ٹائم جب سپینڈ کریں گے بچوں کے جتنا قریب رہیں گے۔ بالکل، دیکھیں نا آپ، یہ حادثات کس عمر میں ہوتے ہیں؟ یہ عام طور پہ حادثات ہوتے ہیں 12 سال سے کم عمر میں، یعنی یہ وہ عمر ہے جس میں بچہ ڈر جاتا ہے، فیئر کا یا خوف کا شکار ہو جاتا ہے۔ اچھا، یہ چیزیں ایک دم سے بھی نہیں ہوتی ہے نا، آہستہ آہستہ ہوتی ہیں۔ اب میرے پاس جب کلینک پہ بہت سارے کیسز آتے ہیں نا، یو وڈنٹ بلیو کہ 35 سال کے 40 سال کی عمر میں لوگ آ کے رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی چائلڈہڈ ٹراما یا ابیوز ہوا ہے جو کہ ان کی ساری زندگی کے اوپر ریفلیکٹ کر رہا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم کسی کو کبھی بتا ہی نہیں سکے کیونکہ ہماری سوسائٹی اجازت نہیں دیتی، ہمارے اندر پیرنٹس کا اتنا خوف تھا کہ ہم انہیں بتائیں گے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، ہمارا کمفرٹ لیول ان کے ساتھ اتنا ڈیولپ نہیں تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے بچوں کو ابیوز سے بچانے کے لیے، ابیوز کوئی بھی ہو سکتا ہے، فزیکل ابیوز بھی ہو سکتا ہے، سیکشول ابیوز بھی ہو سکتا ہے، سائیکولوجیکل ابیوز بھی ہو سکتا ہے، اور سب سے زیادہ جو ڈینجرس فارم ہے، موسٹ کامن ہے، وہ سائیکولوجیکل ابیوز ہے، جس کو ہم نگلیکٹ کرتے ہیں اور اس کو ہم اہم سمجھتے ہیں۔ بالکل اہم نہیں سمجھتے، اور یہ جب سائیکولوجیکل ابیوز ہوتا ہے اور بچہ اس کا امیون ہو جاتا ہے تو وہ آپ سمجھ لیجئے کہ زیادہ اس کے چانسز بڑھ جاتے ہیں کہ وہ سیکشول ابیوز کا بھی شکار ہو۔ ٹھیک ہے، یعنی فزیکل ابیوز تو بہت دور کی بات ہے، یعنی سائیکولوجیکل ابیوز سے وہ چیزیں شروع ہوتی ہیں، بچہ اپنے اندر جو ہے اس کی سیلف اسٹیم لو ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور وہ اپنی رپورٹ نہیں کر سکتا، وہ انوائرمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ سیفٹی انکاؤنٹرز نہیں کر سکتا،
اور وہ ان چیزوں کا شکار ہو جاتا ہے اور ان کا بہترین وکٹم جو ہے نا وہ بن جاتا ہے. آپ دیکھیں وہی بچے جو ہیں ان چیزوں کا شکار ہوتے ہیں. فار ایگزامپل جیسے آپ نے دیکھا ہوگا سنا ہوگا جب بھی کوئی پتہ چلتا ہے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ بچہ جو ہے وہ کسی رشتہ دار کے ساتھ گیا ہوا تھا تو ہو گیا, کسی محلے کی دکان پہ گیا ہوا تھا تو اس کے ساتھ کوئی سیکشول ابیوز ہو گیا. تو یہ وہ تمام جگہیں ہیں جہاں پہ بچے کو لگتا ہے کہ یہاں مجھے سنا جاتا ہے, مجھ سے کوئی پیار سے بات کر رہا ہے اور مجھے کوئی اٹریکشن ہے وہاں پہ, یعنی اس کو کوئی ایسی چیز دی جا رہی ہے جو اس کے لیے اٹریکشن کا باعث ہے, تو وہاں پہ جا کے ان کے ساتھ وہ اٹیچ ہو جاتا ہے. سو وہ چیز اس کے لیے زیادہ کانفلکٹڈ ہو جاتی ہے, وہ والے ایریاز اس کے لیے زیادہ پرابلمٹک ہو جاتے ہیں. وہاں پہ آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے, پیرنٹس کو وہ سارے پوائنٹس دیکھنے ہیں جہاں جہاں پہ بچے کے لیے کوئی ایسا لمحہ ہو سکتا ہے کہ جس کے اندر بچہ جو سچویشن میں جائے. اور اس میں دیکھیں آپ کے اسکول سے لے کے آپ کی محلے کی مسجد, آپ کے گلی محلے کی دکان, ایون کہ آپ کا گھر, آپ کا اپنا گھر آپ نے دیکھنا ہے. آپ کے گھر میں آنے جانے والے جو لوگ ہیں وہ آپ کے ملازم بھی ہو سکتے ہیں, وہ آپ کے قریبی رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں. سو آپ نے ایک کڑی نظر رکھنی ہے, ان کے اوپر بھی رکھنی ہے, اور اپنے بچے کے ساتھ آپ نے آپ نے اپنے بچے کے ساتھ بہت ہی ایک یعنی لونگ ریلیشن شپ جو ہے نا وہ آپ نے رکھنا ہے کہ بچہ آپ کو بتا سکے کہ اگر چھوٹی سی بھی اس کے ساتھ کوئی ایسی حرکت ہوئی ہے تو وہ رپورٹ کر سکے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بچوں کو, جیسے آپ نے شروع میں بہت اچھی بات کی کہ پہلے ایک وقت ہوتا تھا کہ شرمایا جاتا تھا, بتایا نہیں جاتا تھا, اس چیز کو بڑا عیب سمجھا جاتا تھا کہ بچوں کے ساتھ آپ کوئی ایسی بات کریں جس میں کوئی آپ ان کو سیکشول اورینٹیشن وغیرہ دیں. تو اب دیکھیں اب تو آپ نہیں دیں گے نا تو میڈیا ان کو سیکشول اورینٹیشن دے رہا ہے, اور جو وہ جس ڈائریکشن میں دے گا وہ غلط ڈائریکشن ہے. اٹس مچ بیٹر کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ بات کریں, بیٹیوں کے ساتھ بھی بات کریں اور بیٹوں کے ساتھ بھی بات کریں, کیونکہ میوچلی دونوں جو ہیں وہ اس چیز کا شکار ہو سکتے ہیں. بچے بیٹے بھی ہو سکتے ہیں اور بیٹیاں بھی ہو سکتی ہیں. سو ان کو اس چیز پہ اورینٹیشن دینا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. نارملی چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہم نظر انداز کر دیتے ہیں, آپ کو آفس آنے آپ اپنے بچے کو جلدی اسکول چھوڑ آئے ہیں, مطلب ٹائم سے بہت پہلے, آپ بچے کو اسکول سے لیٹ لینے جا رہے ہیں, آپ شاپنگ کرنے گئے ہیں تو آپ شاپنگ کر رہے ہیں, بچہ آپ کا ادھر ادھر گھوم رہا ہے, آپ کو نہیں. یہ وہ چیزیں ہیں میرے خیال سے جو کہ ہمیں بہت زیادہ جن پہ غور کرنا ہے اور ہم ان کو نظر انداز کرتے ہیں. اچھا یہ جو پوائنٹ ہے اس کو کہتے ہیں ان اٹینڈڈ چھوڑنا, یعنی جب آپ بچے کو ان اٹینڈڈ چھوڑتے ہیں تو اس کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. اور بالکل یہ وہی ٹائم ہوتا ہے جیسے آپ نے کہا اسکول سے پہلے چھوڑ دیں, یعنی جب وہاں پہ کوئی اور موجود نہ ہو. تو جو پریپیٹیٹرز ہوتے ہیں یعنی جو لوگ اس کا شکار کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے یہی بہترین وقت ہوتا ہے جس ٹائم پہ کوئی اور کسی اور کی موجودگی نہیں ہوتی, انہوں نے موقع ملتا ہے اور وہ ایسے بچوں کو جو ہے وہ پھر یوز کر سکتے ہیں یا ایسے بچوں کا وکٹم ہو سکتے ہیں. تو آپ کبھی بھی کوشش کریں کہ اپنے بچوں کو, ایک تو یہ ہے کہ بچوں کی ذمہ داری لیں. اچھا بچوں کی ذمہ داری پہ ہمارے ہاں ایک اور بڑا کانفلکٹ ہے, مطلب دس از ویری سیڈ اینڈ فرسٹریٹڈ کہ پیرنٹس میں سے کوئی ایک پیرنٹ جو ہے نا وہ سمجھتا ہے بعض اوقات کہ یہ اس کی ذمہ داری ہے. دیکھیں پیرنٹنگ جو ہے نا اٹس اے میوچل رسپانسبلٹی. اگر آپ کہیں کہ آپ نے بانٹ دیے ہیں کہ اس کا کام, ماں کا کام یہ اور باپ کا کام یہ ہے, دیکھیں بچے کی جو ہولسٹک ڈیولپمنٹ یا تربیت ہے نا وہ دونوں پیرنٹس کا کام. بالکل. اگر تو آپ اکٹھے رہتے ہیں اور پیرنٹنگ میں ہیں تو آپ کو دونوں کو بچوں کی دونوں ضروریات پہ نظر رکھنی پڑے گی. اور اگر آپ سنگل پیرنٹ کے طور پہ تو آف کورس آپ کی ذمہ داری یا رسپانسبلٹی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے, لیکن آپ انہیں اگنور نہیں کر سکتے. بچے کو اسکول چھوڑنا لینا, ہمارے ہاں تو یہاں اس چیز پہ اتنی توجہ نہیں دی جاتی, ہم نے وینز بھی لگوائی ہوئی ہیں. بالکل ٹھیک ہے, ڈرائیورز ہوتے ہیں, ڈرائیورز کے ساتھ بھی آپ بھیج رہے ہیں. بالکل. باہر کی کنٹریز میں جو ایڈوانس کنٹریز ہیں نا وہاں پہ اسکولس میں یہ پابندی ہے کہ آپ نے بچے کی پک اینڈ ڈراپ خود پیرنٹ آئے گا. بالکل. یعنی جو اسکول کا گیٹ ہے اس کے اوپر کوئی اگر تو کوئی اسکول بس پرووائڈ کی گئی ہے تو ٹھیک ہے, لیکن یہ پرائیویٹ بسز اور وینز اور رکشاز یہ وہاں پہ الاؤڈ نہیں ہے. تو اس لیے اگر آپ نے یہاں پہ بہت ہی مجبوری ہے آپ کو اور آپ نے لگوایا ہوا ہے یہ سب کچھ, تو پھر آپ کو اس پہ بھی بڑی کڑی نظر رکھنے کی ضرورت ہے. بچے کو پتہ ہونا چاہیے کہ روڈ سیفٹی کیا ہے, بچے کو پتہ ہونا چاہیے اسکول سیفٹی کیا ہے, بچے کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ رشتہ داروں میں ہیں تو وہاں پہ سیفٹی کیا ہے, اس کو آپ نے کس طرح سے مانیٹر کرنا ہے. اگر آپ کسی ایکسٹرنل پلیس پہ جا رہے ہیں, کسی اور ایسی جگہ پہ جا رہے ہیں, تو وہاں پہ آپ نے کس طرح سے اپنی چیزوں کو پروٹیکٹ کرنا ہے, خیال رکھنا ہے. ایک اور مجھے چیز بڑی لگتی ہے کہ اگر دونوں پیرنٹس کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے, مطلب کسی ایک ریزن کی وجہ سے, مطلب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ہمارے پیرنٹس دور دور ہیں, بچے کو ایک سپیس مل جاتی ہے, وہ دوسرا ٹریک ڈھونڈنا شروع کرتا ہے, گھر کا ماحول جو ہے وہ بڑا عجیب سا ہو جاتا ہے. یہ چیزیں بھی آپ کے بچے کی پرسنالٹی تباہ کرتی ہیں. بالکل بالکل, یہ آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا ہے اور اس طرح ہمیں یہ بڑا کامن نظر آ رہا ہے. یعنی پیرنٹس کے جو آپس کے اختلافات ہیں, پچھلے زمانوں میں
पेरेंट्स में से कोई ना कोई कंप्रोमाइज़ कर जाता था। आजकल जो है वो कंप्रोमाइज़ आपस में बहुत कम है, और फिर लड़ाई झगड़ा, बहस मुबाहिसा जब बच्चे के सामने होता है तो बच्चे की सेल्फ इस्टीम लो हो जाती है, बच्चा साइकोलॉजिकली डाउन हो जाता है, बच्चे के अंदर फियर्स डेवलप हो जाते हैं, और वो बाज़ुकात पेरेंट्स के साथ ना कंफर्टेबल हो ही नहीं पाता, और वो यही सोचता रहता है कि मेरी बारी कब आएगी, मैं कब अपना जिक्र कर सकूंगा, मैं कब बता सकूंगा कि मुझे कोई प्रॉब्लम है या तकलीफ़ है। यानी वो पेरेंट्स ही अपने कॉन्फ्लिक्ट्स को जो है वो रिजॉल्व करते रहते हैं, और उनकी तवज्जो बच्चे पे नहीं होती, और बच्चा फिर कहीं और सहारे ढूंढ रहा होता है। ठीक है, वो कहीं और लुक इन कर रहा होता है कि मुझे कहाँ से जो है वो प्रोटेक्शन मिल जाए, मुझे कहाँ से थोड़ी सी मोहब्बत मिल जाए, मैं किसी की अपनी बात कहूँगा तो कौन सुनेगा। तो इसका मतलब है कि पेरेंट्स को भी आपस में बहुत ज़्यादा इस चीज़ का ख्याल रखना है कि अगर आपस में आपका कोई कॉन्फ्लिक्ट है तो आप उसको ज़रा थोड़ा सा टाइम बाउंड कर लें। मैं हमेशा कहती हूँ कि आप मास्किंग करें घर में भी। देखिए, आप बाहर निकलते हैं, आपका मूड अच्छा है या आपका मूड ख़राब है, आज आप गुड फील कर रहे हैं या बैड फील कर रहे हैं, लेकिन आप लोगों के साथ मास्किंग करते हैं, यू कीप अ स्माइल ऑन योर फेस, आप उनसे अच्छे तरीके से बात करते हैं। आप अपनी वर्क प्लेस से जितना मर्जी थक के जा रहे हैं, आपको बच्चों को एक स्माइल तो देनी होती है। तो व्हाई डोंट यू डू दिस? समटाइम्स हो सकता है आप थके में हो सकता है आपका मूड खराब है, घर से बाहर से निकल गए, लेकिन आप घर जाके भी तो मास्किंग कीजिए ना। बिल्कुल आपने सही कहा। जहाँ पे आपको जरूरत है वहाँ आप करते नहीं है, और बाहर आप लोगों के साथ मुस्कुराते नहीं है, बाहर आप लोगों के साथ अच्छे तरीके से बात भी करते हैं। सो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें हमने आज के शो में डिस्कस की है। तमाम पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इन चीज़ों पर गौर करें, इन चीज़ों का ख्याल रखें। अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा सोसाइटी में अच्छी तरह से प्रेजेंट कर सके, तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जो बच्चे की ग्रूमिंग के लिए लाजिम व मलजूम है। डॉक्टर अफाफ, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। हमारी और आपकी मुलाकात होगी कल सेम टाइम पर। अपनी सजेशंस और इसके साथ साथ कोई टैलेंट है तो वो भी ज़रूर हमारे फेसबुक इंस्टाग्राम पेज पे आप शेयर कर सकते हैं। हमें इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।